बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब, मोहतरम नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब, मोहतरम वफाकी वज़राए आला, गवर्नर्स, सीनियर मिनिस्टर्स, डिप्लोमेट्स, बिजनेसमैन, एकेडमिया और से मीडिया के नुमाइंदगान और सिविल सोसाइटी के रिप्रेजेंटेटिव्स, आप सबको मैं आज लॉन्च पाकिस्तान की इस तकरीब में, जो उड़ान पाकिस्तान की लॉन्च है, इसकी तकरीब में खुशामदीद कहता हूँ। आज इस तकरीब के इनेकाद से पहले मैं ज़रूरी समझता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब को खराज तहसीन पेश करूँ कि इनके वो दलेराना फ़ैसले और इक़दामात जो इन्होंने 2022 में लिए और उठाए, और जिसमें पाकिस्तान के अवाम भी बराबर के शरीक हैं कि उन्होंने नहायत सब्र के साथ उन मुश्किल हालात का सामना किया, जिनकी बदौलत आज हम इस मुकाम पर खड़े हैं कि हम पाकिस्तान की उड़ान के इस मंसूबे को लॉन्च कर रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जो एक ख्वाब की ताबीर की सूरत में कायदे आज़म की क़यादत में मार्ज़ वजूद में आया, और कायदे आज़म का ये मैसेज हमारे लिए मशअल राह है कि जो हमें याद दिलाता है कि हमें अपनी मेहनत के साथ, अज़्म के साथ इसकी मंजिल तक पहुंचाना है। पाकिस्तानी एक यंग, रेजिलिएंट, डायनामिक, डाइवर्स और एम्बिशियस आवाम का मजमुआ है कि जिनकी एस्पिरेशंस और होप्स पर हमने पूरा उतरना है। आज पाकिस्तान अगर हम देखें तो जहां मुख्तलिफ सोशल, इकनॉमिक, सिक्योरिटनेस चैलेंजेस का सामना कर रहा है, वहीं हमारे सामने अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं जो हमारी मुंतज़र हैं कि हम उनका फ़ायदा उठाएं। इससे पहले कि मैं आपको 5E's की तरफ लेके जाऊं, मैं समझता हूं कि ज़रूरी है कि हम उन चैलेंजेस का इदराक करें। जब भी आप कोई नुस्खा लिखते हैं तो पहले ज़रूरी है कि आप बीमारी की तशख़ीस दुरुस्त करें कि हमारे मसाइल क्या हैं कि जिनको हमने एड्रेस करना है। जैसे वज़ीर ख़जाना ने कहा कि हम एक साइक्लिकल, लॉपसाइडेड और डिक्लाइनिंग ग्रोथ के ऊपर हैं, जिसका वजह बुनियादी तौर पे पुअर एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस है। जब भी हम ग्रो करते हैं, इंपोर्ट्स का बोझ बढ़ता है और हम डॉलर्स अर्न करने की सलाहियत नहीं रखते, डेफिसिट होता है करंट अकाउंट का, हमें एमरजेंसी ब्रेक्स लगानी पड़ती हैं और हम क्रैश करते हैं। इस साइकिल को तोड़ना है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और लैक ऑफ पॉलिसी कॉन्टीन्यूटी मुसलसल हमारी तरक्की के प्रोग्रामों को मुतासर करती रही। ट्विन डेफिसिट जैसे कहा वज़ीर ख़जाना ने, फिस्कल एंड करंट अकाउंट डेफिसिट, जिसकी एक बड़ी वजह लो टैक्स टू GDP रेशियो और हमारे मुल्क के जो इदारे हैं सरकारी शोबे में, उनका खसारा, वो फिस्कल नुकसान हमें बहुत देते हैं, जिससे खसारा बहुत बढ़ता है। फिर फ्रैक्चर्ड सोशो इकनॉमिक प्लेटफॉर्म, हमारे जो मुआशी इंडिकेटर्स हैं वो कदरे मिडिल इनकम कंट्री के हैं, लेकिन तमाम सोशल इंडिकेटर्स अफ्रीका के पसमानदा तरीन ममालिक के हम पल्ला हैं, और दुनिया में कोई मुल्क सोशल इंडिकेटर्स को ठीक किए बगैर तरक्की नहीं कर सका। इसी तरह ओवरली रेगुलेटेड बिजनेस एनवायरनमेंट, जिसके बारे में वज़ीर ख़जाना ने कहा कि तमाम रेगुलेशन को दूर कर रहे हैं। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन और यूथ बल्ज कि हमारे मुल्क की आबादी बढ़ने की शरह दुनिया के तमाम मुल्कों से तकरीबन टॉप लीग में जा चुकी है, और 30 सालों में जो हम आबादी को घटा रहे थे 17 और 23 के दरमियान, वो रिवर्स होकर बढ़ना शुरू हो गई। हम 2.4 से 2.55 की शरह से बढ़ रहे हैं, और अगर इसी शरह से चलते रहे तो 2047 तक तकरीबन 38 करोड़ आबादी मज़ीद हमारी बढ़ जाएगी और हमारे वसाइल घट रहे हैं। इसी तरह इमर्जिंग शिफ्ट्स ऑफ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, हम जिस दौर में हैं, 4th and 5th इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, अपनी डिजिटल रेवोल्यूशन से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और न्यू इमर्जिंग टेक्नोलॉजी से पूरा लैंडस्केप तब्दील कर रहा है प्रोडक्शन का, जिसके लिए हमें एक टेक्नो इकॉनमी बनना ज़रूरी है। क्लाइमेट चेंज वल्नरेबिलिटी, 2022 के फ्लड्स हमें याद दिलाने के लिए काफ़ी हैं कि हम किस कदर वल्नरेबल हैं और क्लाइमेट कितना हमारा नुकसान कर सकती है। उससे फूड एंड वाटर सिक्योरिटी बराह रास्त ख़तरे की जद में है। इनएफिशिएंसी एंड अनअफोर्डेबिलिटी ऑफ एनर्जी सेक्टर
ہم سب اس کو بلوں کی صورت میں دیکھتے ہیں کہ ہم نے لاسز کیسے گھٹانے ہیں، اس کو ایفیشینٹ کیسے کرنا ہے. وائڈننگ سوشل ڈسپیرٹیز with deteriorating education and healthcare systems, rising poverty and underrepresentation of the youth and women in the workforce. تو ہماری جو سوشل ایکسکلوژن ہے یا ولنریبلٹی ہے اسے بھی ہم نے ایڈریس کرنا ہے. نیکسٹ، یہ خواتین و حضرات ایک چارٹ بہت ٹیلنگ ہے کہ یہ 1980 سے لے کے 2024 تک ہمارے 5 سالہ منصوبوں کی جو ڈیولپمنٹ کی گروتھ ہے اس کو دکھا رہی ہے. یہ ڈھلوان ہے، اس کو ہم نے اڑان میں تبدیل کرنا ہے، چونکہ یہ ڈھلوان تباہی کا راستہ ہے اور ہم نے پوری کوشش سے پوری قوم نے مل کر اس کا رخ دوبارہ اوپر کی طرف کرنا ہے. نیکسٹ، اسی طرح ایک اور جو چیلنج ہمیں درپیش ہے کہ اگر آپ یہ دیکھیے کہ وفاقی حکومت جو 10,000 ارب NFC ایوارڈ کے بعد لیتی ہے تو اس کے بعد جو ڈیٹ سروسنگ کی قیمت ہے اس کے اوپر وہ تقریباً 10,000 ارب کی ہے. تو جتنے وسائل وفاقی حکومت کو ملتے ہیں تقریباً وہ سب کے سب قرضوں کی ادائیگی میں چلے جاتے ہیں، اور اس صورت میں ہمیں دیگر تمام چاہے ڈیولپمنٹ ہے، چاہے ڈیفنس ہے، چاہے کاسٹ آف گورنمنٹ ہے، پینشنز ہیں، سبسڈیز ہیں، ان کو بورو کرنا پڑتا ہے. کوئی ملک، کوئی کارخانہ، کوئی ادارہ ادھار کے اوپر زیادہ دیر نہیں چل سکتا. تو اسی لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے وسائل میں اضافہ کریں، ٹیکس ریونیو کو بڑھائیں، اپنی ایکسپورٹس میں اضافہ کریں اور اپنی وسائل پیدا کرنے کی صلاحیت بڑھائیں تاکہ بیرونی انحصار سے ہم ختم ہو سکیں، نجات لے سکیں. نیکسٹ، اسی طرح خواتین و حضرات یہ بھی ایک بہت ٹیلنگ چارٹس ہیں کہ ساؤتھ ایشیا کے اندر اگر آپ اکنامک انڈیکیٹرز دیکھیں اور ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز دیکھیں اور ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کے انڈیکیٹرز دیکھیں تو ہم تقریباً سب سے پیچھے سلپ کر گئے ہیں. دنیا کا کوئی ملک ہیومن ریسورس کی ترقی کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکا. کسی دنیا کے ملک نے جس میں 90% شرح لٹریسی نہیں ہے ترقی نہیں کی. ہماری شرح لٹریسی 60% ہے. دنیا میں کوئی ملک ترقی نہیں کر سکا جس میں 100% پرائمری انرولمنٹ اچیو نہیں ہوئی. ہماری 2.5 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. یہ وہ چیلنجز ہیں کہ جن کو اگر ہم نے آئی ٹو آئی سالو نہ کیا تو ہم جتنی مرضی سڑکیں اور جتنے مرضی ڈیم بنا لیں ہم کبھی دیر پا ترقی کے منزل کو حاصل نہیں کر سکتے. نیکسٹ، تو خواتین و حضرات پاکستان کے لیے اڑان پاکستان کا سفر کوئی نیا نہیں ہے. ہم نے 1960-65 میں جب پاکستان کی اڑان بھری تو ایشیا میں پاکستان کو دوسرا جاپان کہا جاتا تھا. اس وقت پاکستان کا اسپیس پروگرام ایشیا کے پہلے 2 ملکوں کے اندر شمار ہوتا تھا. ہماری صنعتی ترقی دنیا میں ضرب المثل تھی، لیکن 1965 کی جنگ کے بعد ہمارا وہ سفر جو ہے کریش کر گیا. پھر 1990-93 میں جناب نواز شریف صاحب کی قیادت میں وہ اقتصادی اصلاحات پاکستان میں نافذ ہوئیں کہ جنہیں بعد ازاں بھارت نے منموہن سنگھ صاحب کے ذریعے وہاں پر متعارف کرایا اور 10 سال کامیابی سے چلا کر ان کے نتائج لیے. اگر 1993 میں نواز شریف صاحب کی حکومت برطرف نہ کی جاتی تو آج پاکستان بھی ملیشیا کے ہم پلہ ہوتے اور نواز شریف صاحب بھی پاکستان کے ڈاکٹر مہاتیر ہوتے. لیکن ہم نے اس حکومت کو جس نے پرائیویٹائزیشن ڈی ریگولیشن پالیسیز متعارف کرائی تھیں نہ صرف ڈسمس کیا بلکہ پاکستان کی اس اڑان کو بھی ڈسمس کر کے 90 کے عشرے میں سیاسی عدم استحکام کا میوزیکل چیئر کھیل کر پورا عشرہ ضائع کر دیا. تیسری دفعہ پھر نواز شریف صاحب کی قیادت میں پاکستان نے ایک اڑان بھرنے کا سفر اٹھایا. وہ ملک جہاں 18 گھنٹے بجلی نہیں تھی، جہاں پر دہشت گردی کا زور تھا، وہاں پہ ایک بار پھر ملک اٹھا اور پاکستان دنیا کی 5 فاسٹسٹ گروئنگ اکانومیز اور ایمرجنگ مارکیٹس میں شمار ہوا. لیکن 2018 کی ڈسکانٹینیوٹی نے اس کو پھر کریش کر دیا. آج 2024-25 میں وی آر ونس اگین پوائزڈ فار این اڑان بٹ زیرو الاؤنس فار کریش دس ٹائم. پاکستان اب کسی اور کریش کا متحمل نہیں ہو سکتا. نیکسٹ، اس سے پہلے ہم نے ویژن 2010 ویژن 2025 دیے
आगे, और आपने देखा कि उसके नतीजे में 2017 में पाकिस्तान को प्राइस वाटर हाउस कूपर ने कहा कि पाकिस्तान टू बी द 20 मोस्ट पावरफुल इकॉनमी बाय 2030, पाकिस्तान टू बी 16th लार्जेस्ट इकॉनमी बाय 2050। और ये 2017 में रिपोर्ट्स जारी हो रही थीं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू पॉलिटिकल डिसरप्शंस वी कुड नॉट अलाउ ourselves to achieve our desired socio-economic state. Next. तो ख़वातीन और हज़रात, our challenges offer unprecedented opportunities for transformational progress. जैसे चीनी में भी कहते हैं कि हर क्राइसिस के अंदर एक अपॉर्चुनिटी पनाह होती है, तो इन सब मसाइल के अंदर भी हमारे लिए आज अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि हम इन मसाइल को अपॉर्चुनिटी में तब्दील करके पाकिस्तान को एक देरपा तरक्की पे आगे चलाएं। नेक्स्ट। हम अक्सर अपनी बातचीत में मिसालें देते हैं कि फ़लाँ मुल्क तरक्की कर गया, फ़लाँ मुल्क तरक्की कर गया, फ़लाँ मुल्क तरक्की कर गया। पिछले 40 सालों में अगर आप देखें तो ये वो मिसालें हैं कि जिन्होंने बहुत कामयाबी के साथ तरक्की की है, और इन तमाम ममालिक के अंदर 4 चीज़ें मुश्तरक हैं: पीस एंड हारमनी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, कॉन्टीन्यूटी ऑफ पॉलिसीज़ फॉर ए डेकेड एंड कमिटमेंट टू रिफॉर्म्स। ये वो 4 चीज़ें हैं कि जो वो इकोसिस्टम बनाती हैं जिससे तरक्की का अमल आगे बढ़ता है। अगर पाकिस्तान ने भी इस उड़ान के सफ़र को अनइंटरप्टेड जारी रखना है तो हमें इस इकोसिस्टम को अपने घर में नाफिज करना है, और अब किसी किस्म के इंतशार फसाद से हमें परहेज़ करते हुए एक इक्तसादी लॉन्ग मार्च की बुनियाद रखनी है। नेक्स्ट। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की निगरानी में जो उनकी कोalition गवर्नमेंट है, वो आज इस मैंडेट के साथ कि हमने पाकिस्तान की इकॉनमी को फिक्स करना है, रिफॉर्म करना है और इसको एक लीडिंग इकॉनमी में ट्रांसलेट करना है, अपने सफ़र का आगाज़ कर चुकी है। नेक्स्ट। ख़वातीन और हज़रात, हमारे पास आज 2 रास्ते हैं। एक रास्ता ये है कि बिज़नेस एज़ यूजुअल पे चलें, तो हम जो अगर मौजूदा ट्रैजेक्टरी पे चलेंगे तो हम 2035 तक सिर्फ $500 बिलियन की इकॉनमी बनेंगे और 2047 तक $1 ट्रिलियन इकॉनमी बनेंगे, जबकि हमारी आबादी जो है वो 24 में 38 करोड़ मज़ीद जमा हो चुकी होगी और हम उस आबादी के बोझ तले बुरी तरह दब चुके होंगे। दूसरा रास्ता है ट्रांसफॉर्मेशनल ऑप्शन, कि हम अपने तमाम ज़राए और वसाइल को मजमुआ करके टीम पाकिस्तान बनकर एक लॉन्ग मार्च करें इक़्तिसादी तरक्की की, तो फिर हम 2035 तक $1 ट्रिलियन इकॉनमी बन सकते हैं और 2047 तक $3 ट्रिलियन इकॉनमी पाकिस्तान को ढाल सकते हैं। ये वो चॉइस है हमारे सामने, और कहते हैं कि तकदीर कुछ नहीं है सवाए इंसान के फ़ैसलों में। कौमों की तकदीर भी कौमों के फ़ैसलों में पनाह होती है। हमें फ़ैसला करना है कि हमने कौन से रास्ते का चुनाव करना है, और मुझे यकीन है कि अब हम सब इस पे मुत्तफ़िक़ हैं कि इनफ इज़ इनफ, और अब पाकिस्तान की तरक्की के सफ़र में हम कोई रुकावट बर्दाश्त नहीं करेंगे। नेक्स्ट। तो ख़वातीन और हज़रात, ये वो 2 चार्ट्स हैं कि जो आपको दिखाते हैं कि अगर हम ट्रांसफॉर्मेशनल पाथ लें तो क्या ट्रैजेक्टरी है, अगर हम बिज़नेस एज़ यूजुअल पे चलें तो हमारे सामने क्या रास्ता है। इन दोनों का हमारे पास इंतखाब है, और मुझे यकीन है कि अब कौम का इंतखाब उस ट्रांसफॉर्मेशनल पाथ के लिए होगा। नेक्स्ट। तो इसकी बुनियाद पर जब वज़ीर आज़म ने 2022 में मईशत को संभाला देने के लिए इक़दामात किए, जो कि मैं कहूँगा उस वक्त फ़र्स्ट एड थी जो मईशत को दी गई, साथ ही साथ इन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग को ये कहा कि आप एक मीडियम टर्म प्लान पर काम करें कि जिसके ज़रिए हम पाकिस्तान के इन मसाइल का हल तलाश करने के लिए अपनी कौमी तरजीहात को मरबूत अंदाज में लेकर आगे चल सकें, ताकि हमारे सामने एक इंटीग्रेटेड और एक होलिस्टिक तरक्की का नक्शा हो और हम उन तमाम चैलेंजेस को एड्रेस करें जिनके बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूँ। इसकी बुनियाद हमने जो रखी वो एक्सपोर्ट्स पे रखी, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान को जो सबसे बड़ी रुकावट है तरक्की में वो ये है कि वो ज़र मुबादला कमाने की सलाहियत नहीं रखता, और इसकी वजह से बार बार
اسے بحرانوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور ابھی آپ کو میں اس کی تفصیل میں بتاؤں گا کہ اگر ہم نے ایکسپورٹس پہ توجہ نہ دی تو خدا نہ خواستہ ہمارے لیے شدید آگے خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم نے خود مختار بننا ہے، خوددار قوم بننا ہے اور بیرونی امداد سے نجات حاصل کرنی ہے، اس کا ایک ہی راستہ ہے کہ ہم 30 ارب ڈالر سے 100 ارب ڈالر کی جست اگلے 8 سالوں کے اندر لگائیں۔ اور اگر ہم نے یہ سفر طے کر لیا تو ہم دنیا میں ایک کامیاب معیشت کے طور پہ شمار کیے جائیں گے۔ پھر اسی طرح ای پاکستان، انوائرمنٹ اینڈ کلائمیٹ چینج، انرجی انفراسٹرکچر، ایکویٹی، ایتھکس اینڈ امپاورمنٹ آگے۔ اگر آپ دیکھیے کہ اڑان پاکستان will serve as a unifying blueprint across all ministries and provinces, ensuring that Pakistan shares a common vision۔ آج کا یہ اجتماع اس بات کا ثبوت ہے کہ اڑان پاکستان کسی سیاست کا نام نہیں ہے، یہ پاکستان کا قومی پروگرام ہے، اور اس کے اندر آج پاکستان کے تمام صوبوں کے نمائندے، وزرائے اعلیٰ، گورنرز، وزیر اعظم کی قیادت میں وفاقی وزراء اور تمام شعبہ زندگی کے لیڈرز موجود ہیں۔ This is to show that this is now a call of the nation۔ یہ ایک قومی پروگرام ہے، یہ کسی ایک جماعت کا پروگرام نہیں ہے، اور ہمیں اسے ٹیم پاکستان بن کر اس کے اہداف کو حاصل کرنا ہے۔ نیکسٹ۔ خواتین و حضرات، ہماری اگر آپ ترقی کی نہ کرنے کی وجہ دیکھیں تو یہ ایک چارٹ آپ کو بتانے کے لیے کافی ہے کہ پر کیپٹا بیسس پہ جو مختلف ممالک نے ایکسپورٹ کے اندر ترقی کی ہے، چاہے وہ انڈونیشیا ہے، چاہے وہ سری لنکا ہے، چاہے وہ بنگلہ دیش ہے، چاہے وہ پاکستان ہے، آپ دیکھیے کہ ہم ایکسپورٹ کے شعبے میں قطعاً اپنے آپ کو اٹھا نہیں سکے۔ ہر کامیاب ملک نے، چاہے اس میں ویتنام ڈال دوں، چائنا ڈال دوں، ملیشیا ڈال دوں، ہر ملک نے وہ اوپر کی طرف سفر کیا، ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کی طرف کیا ہے۔ یہ وہ بنیادی مرض ہے کہ جس کا ہم نے علاج کرنا، اور اس پروگرام کے ذریعے ہم اس کو پاکستان کی معاشی بحالی کے عمل کا مرکزی نقطہ بنانا چاہتے ہیں۔ نیکسٹ۔ سو لہٰذا جو ایکسپورٹس ہے، اس کے نتیجے، اس کے اندر جیسے وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ مضبوط ایک میکرو اکنامک ریفارمز کے ذریعے وہ پلیٹ فارم دیا جائے گا جس سے ہم ایکسپورٹ کی ترقی کو فروغ دے سکیں۔ پروڈکٹیوٹی، کوالٹی اور انوویشن کے لیے ایک نئی تحریک ہم شروع کر رہے ہیں، ایک نیا انیشیٹو لانچ کیا گیا ہے کہ جس سے ہم گلوبل کمپیٹیٹیونیس حاصل کر سکیں۔ اسی طرح انویسٹمنٹ کلائمیٹ کے لیے وزیر خزانہ نے آپ کو بتایا وی ہیو ٹو ڈائیورسفائی پروڈکٹ اینڈ مارکیٹ مکس اور مارکیٹ ایکسیس۔ آج ہم ٹیکسٹائل پہ 20 سال پہلے جتنے منحصر تھے اس سے زیادہ ڈیپینڈنٹ ہیں۔ ہم نے اپنا ایکسپورٹ پورٹ فولیو ڈائیورسفائی نہیں کیا، ایکسپورٹ مارکیٹس نئی تلاش نہیں کی جس پر ہماری توجہ ہوگی۔ ہم ایس ایم ایز کو توجہ دے کر ان کو کلسٹر بیسڈ ڈیولپمنٹ کے ذریعے انجن آف گروتھ بنائیں گے ایکسپورٹس کے لیے، اور پاکستان کا نیشنل برانڈ میڈ ان پاکستان کو انشاءاللہ تعالی دنیا میں کوالٹی کا برانڈ بنائیں گے، اور پاکستان کے برانڈ کو اجاگر کرنے کے لیے نیشنل سینٹر فار برانڈ ڈیولپمنٹ قائم کر رہے ہیں۔ نیکسٹ۔ اسی طرح خواتین و حضرات، ای پاکستان اس لیے ضروری ہے کہ دنیا ایک ٹیکنالوجی کے ریولوشن میں داخل ہو چکی ہے جسے 4th and 5th انڈسٹریل ریولوشن کہا جاتا ہے۔ اس کے لیے جہاں ہم نے ڈیجیٹل ریولوشن کو اپنانا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے تمام ذرائع پیداوار کو ٹیکنالوجی کے ساتھ جوڑنا ہے۔ آج دنیا میں وہی معیشت کامیاب ہے جو ٹیکنو اکانومی ہے، جو ٹیکنالوجی ڈریون اکانومی ہے۔ اس مقصد کے لیے ایک بڑا اہم منصوبہ جہاں پر ہم پرائم منسٹر صاحب کی ہدایت پر نوجوانوں کو اسکل ڈیولپمنٹ دے رہے ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، سائبر سیکیورٹی اور دوسرے شعبوں کے اندر بگ ڈیٹا، کلاؤڈ کمپیوٹنگ اور دوسری ایمرجنگ ٹیکنالوجیز، چاہے وہ نینو ٹیکنالوجی ہے۔ ہم نے پچھلے دور میں نیشنل سینٹرز فار آرٹیفیشل انٹیلیجنس، کلاؤڈ کمپیوٹنگ، بگ ڈیٹا، سائبر سیکیورٹی، آٹومیشن روبوٹکس بنائے۔ ہم نے کوانٹم کمپیوٹنگ کا نیشنل سینٹر بنایا ہے، ہم نینو ٹیکنالوجی کا نیشنل سینٹر بنا رہے ہیں، ہم نیو مینوفیکچرنگ کا نیشنل سینٹر بنا رہے ہیں تاکہ ان جدید ٹیکنالوجیز کو ہم سوسائٹی اور اکانومی کے ساتھ انٹیگریٹ کر کے دنیا کی صلاحیت پیدا کریں۔ اور آخر میں سائنس، ٹیکنالوجی، R&D اور انجینئرنگ کے جتنی ہماری صلاحیت ہے، چاہے وہ ڈیفنس سیکٹر میں ہے،
چاہے وہ یونیورسٹیز میں ہے، چاہے وہ R&D کے اندر ہے، اس سب کو ہم اکانومی کی طرف لنک کرنے کا اور ڈائیورٹ کرنے کا پلان پہ کام شروع کر چکے ہیں۔ ہمارے پاس سینکڑوں ہزاروں PhDs ہیں، لیکن ان کی اگر مقصد صرف اپنے مقالے لکھنا ہے تو وہ ان کا ضیاع ہے۔ ہمارے پاس کروڑوں روپے کی لیبز ہیں یونیورسٹیز میں، ان کا یہ مقصد نہیں کہ وہ امپیکٹ فیکٹر جرنل میں مضمون لکھیں، وہ پاکستان کی انڈسٹری، پاکستان کی ایگریکلچر کے لیے ترقی کی لیبارٹری ان کو ہم بنائیں گے اور اس پہ کام شروع کر دیا۔ نیکسٹ، اسی طرح جو انوائرمنٹ اینڈ فوڈ سیکیورٹی ہے، اس میں جیسے آپ کو میں نے کہا کہ ہم نے فلڈز اور انوائرمنٹ کلائمیٹ چینج کا سامنا ہے۔ یہ فلڈ بھی ہو سکتے ہیں، یہ ڈراؤٹ بھی ہو سکتا ہے، کبھی پانی زیادہ ہوگا، کبھی پانی بالکل نہیں ہوگا، تو ہمیں واٹر کنزرویشن کرنی ہے، واٹر سٹوریج بھی کرنی ہے، واٹر ویز کو ہم نے ایفیشنٹ بنانا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی زراعت کو ماڈرن بنیادوں پہ استوار کر کے اس کی پروڈکٹیوٹی بڑھانی ہے، سیڈ ڈیولپمنٹ بڑھانی ہے۔ اور وزیر اعظم کی ہدایت پر 1000 ہمارے ینگ فارمرز اور ایگریکلچر گریجویٹس چین جا رہے ہیں، جو اسکل بیسڈ ٹریننگ لے کر آئیں گے ان دا موسٹ ماڈرن ایگریکلچر اسکلز، اور تاکہ وہ پاکستان آ کے ہماری زراعت کو ترقی دیں۔ آگے نیکسٹ آگے پھر انرجی اور انفراسٹرکچر کے اندر ہم جہاں پر جیسے آپ نے سنا کہ افورڈیبل انرجی لانے کے لیے ضروری ہے کہ ایفیشنٹ انرجی ہو، تو اس وقت وزیر اعظم کی نگرانی میں، منسٹر پاور کی نگرانی میں انرجی سیکٹر ریفارمز پہ کام ہو رہا ہے تاکہ لاسز کو ختم کیا جائے، اس سے افورڈیبل کیا جائے انرجی کو، اور تیزی کے ساتھ سولر اور رینیوبل انرجی کو رائج کر کے ہم گرین انرجی لے کر آئیں اور کاربن فٹ پرنٹ کو ختم کریں۔ اسی طرح ملٹی موڈل ریجنل کنیکٹیوٹی فار ایکسیس ٹو سینٹرل ایشیا، یورپ، مڈل ایسٹ اینڈ افریقن مارکیٹس۔ پاکستان ایک ایسا خطے میں ہے کہ جہاں ساؤتھ ایشیا، چائنا، سینٹرل ایشیا، مڈل ایسٹ، افریقہ کے سنگم پہ ہم ہیں، تو ملٹی موڈل ٹرانسپورٹ کوریڈورز کے ذریعے، ریل، روڈ، شپنگ لنکس کے ذریعے ہم پاکستان کو اس خطے میں ٹریڈ اینڈ کامرس کا انشاءاللہ مرکز بنائیں گے۔ اور اسی طرح وی آر ڈرائیونگ فار انوویٹو فائنینسنگ فار انفراسٹرکچر پروجیکٹس، جس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بیسڈ انفراسٹرکچر پروجیکٹس کو پروموٹ کریں گے۔ نیکسٹ، یہ آخر میں سب سے اہم بات ہے کہ ایکوٹی، ایتھکس اینڈ امپاورمنٹ۔ خواتین و حضرات، ہمیں اپنے ملک میں اگر ترقی کو دیرپا کرنا ہے تو جیسے میں نے شروع میں کہا، تو ہمیں اپنے نظام تعلیم اور صحت کے اندر بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے، اور صوبائی حکومتوں کے تعاون کے ساتھ ہم نظام تعلیم کو دنیا سے ہم پلہ کرنے کے لیے کریکولم کو کرٹیکل تھنکنگ پہ لے کر آئیں گے، اس کو میمورائزیشن سے نکال کر بچوں کو کرٹیکل تھنکنگ، پرابلم سالونگ سکلز سے لیس کریں گے۔ اسی طرح ٹیچر ٹریننگ کو، نئے ٹیچر ٹریننگ کا ہم ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ مرکز اسلام آباد میں قائم کر رہے ہیں، جو صوبوں کو ایک بینچ مارک بنے گا، جس سے ٹیچر ٹریننگ پروگرامز کو ٹھیک کیا جائے گا۔ اور اسی طرح ایگزامینیشن سسٹمز کو بھی اس کے ساتھ لنک کر کے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا نظام تعلیم دنیا کا بہترین نظام تعلیم ہو۔ صحت کے اندر ہمیں بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے۔ بڑے افسوس کی بات ہے، مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم ہیپاٹائٹس میں نمبر 1 کنٹری بن گئے ہیں، ڈائبٹیز کے اندر نمبر 1 کنٹری بن گئے ہیں۔ دنیا کے چند ان ممالک میں ہے جہاں پولیو موجود ہے اور 20% تک ہے۔ ان تمام شعبوں کے اندر وزیر اعظم کی قیادت میں ہم نے انیشیٹوز کو شروع کیا ہے، اور تقریباً 60 ارب روپے کا ہیپاٹائٹس کو 3 سے 4 سالوں میں ملک سے ختم کرنے کے انیشیٹو کا آغاز ہو چکا ہے، جس پر ہم صوبوں کے ساتھ مل کر عمل درآمد کریں گے اور ہیپاٹائٹس پاکستان سے ختم کریں گے۔ اسی طرح ڈائبٹیز کے خاتمے کے لیے بھی ایک مہم شروع کی گئی ہے اور ایک منصوبہ شروع کیا گیا ہے، اور دیگر شعبوں میں ہم صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر کوشش کریں گے کہ اپنے ملک کے ہیلتھ انڈیکیٹرز کو بہتر کریں۔ اسی طرح ایک ویلیوز بیس سوسائٹی پیدا کرنے کے لیے ہم ایتھکس فار ڈیولپمنٹ کا بھی انیشیٹو لانچ کر رہے ہیں، چونکہ ڈیولپمنٹ اگر ایتھکس کے اوپر نہ ہو تو وہ لالچ اور گریڈ کا نام بن جاتی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ یوتھ اینڈ ویمن اینڈ مائنورٹیز اینڈ ولنریبل گروپس، ہماری مستقبل کی کنجی ہمارے نوجوان ہیں، اور ہمارے مستقبل کی کنجی ہمارے خواتین کے ہاتھ میں ہے۔
कोई मुल्क जो 50% वर्क फोर्स में फीमेल पार्टिसिपेशन गारंटी नहीं करता वो तरक्की के लिए क्वालिफाई नहीं करता। ये तमाम मुल्कों का तजुर्बा है। हमारी 23% है, तो हमें 23% से 50% पे ले जाने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हम शुरू कर रहे हैं और सूबों के साथ मिलकर इन्हें आगे बढ़ाएंगे, जिससे हमारे ख़वातीन के लिए तरक्की के ज़्यादा मौक़े होंगे। नौजवानों को तालीम के साथ खेलों की सहूलियात देना और उनको स्किल्स देना जिससे वो कामयाब हो सकें ज़िंदगी में, ये वज़ीर आज़म का एक ख़ुसूसी तरजीही शोबा है जिसके ऊपर हम कई इनिशिएटिव्स पे काम कर रहे हैं, जो कि आप उस किताब से देख सकते हैं जो आपको दी जाएगी। और इस वक्त की किल्लत में मैं उस पर बात नहीं करता। और इसी तरह सोशल प्रोटेक्शन और जिससे कि वल्नरेबल ग्रुप्स को हम प्रोटेक्ट कर सकें। नेक्स्ट ये वो अहदाफ हैं कि जो इन 5 सालों में हम हासिल करना चाहते हैं। जैसे कि वज़ीर ख़जाना साहब ने भी कहा कि एक पायदार तरक्की का 6% की ट्रैजेक्टरी जिसके ऊपर हम पहुंच सकें, पर कैपिटा इनकम जो 1600 से है उसको 2400 से ऊपर डॉलर्स लेके जा सकें, और एक्सपोर्ट्स जो हैं उसे 60 अरब डॉलर तक लेके जा सकें। ये वो मुख्तलिफ अहदाफ हैं जो ये 5 साला मनसूबा इंशाअल्लाह ताला हमें हासिल करने में मदद देगा। नेक्स्ट, इन सब को हासिल करने के लिए जैसे वज़ीर ख़जाना ने कहा कि एक जो फिस्कल साइड के ऊपर मॉनिटरिंग का निज़ाम है, इसी तरह जो 5 ईयर प्लान है इसको भी हम वज़ीर आज़म ऑफिस को रिपोर्ट करेंगे क्वार्टरली बेसिस पे। और मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग डेवलपमेंट में नेशनल इकनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन यूनिट कायम कर दिया गया है, जो हर वजारत और स्टेक होल्डर के साथ मिलकर हर सहमाही की बुनियादों पर रिपोर्ट बना के वज़ीर आज़म को देगा और आवाम के साथ भी शेयर करेगा कि हम इसके मकासद में किस हद तक सफ़र करने में कामयाब हुए आगे। नेक्स्ट, आप ये सवाल कर सकते हैं कि हमारे लिए मौक़े क्या हैं। मैं समझता हूँ कि इस 5 ईज़ फ्रेमवर्क को हकीकत में ढालने के लिए हमारे पास 2 बहुत सुनहरे मौके हैं। एक वो है कि जो SIFC के ज़रिए हमारे दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए ऐलानात किए हैं और जिनके ज़रिए हम उनकी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट ले सकते हैं। और दूसरा एक बड़ा मौका CPEC फ़ेज़ 2 है कि जिसके 5 कॉरिडोर्स हैं, जिसमें ग्रोथ कॉरिडोर है, लाइवलीहुड कॉरिडोर है, इनोवेशन कॉरिडोर है, ग्रीन कॉरिडोर है और ओपनिंग अप कॉरिडोर है जिससे हम रीजनल इकोनॉमीज से मिलेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि वेरी वेल अलाइंड हैं विद द 5 ईज़ फ्रेमवर्क जो हमारा इस वक्त है, और उससे इंशाल्लाह हमें मदद मिलेगी कि हम इस पर अमल दरामद कर सकें। नेक्स्ट, हमारी अप्रोच क्या है? हमारी अप्रोच ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के मसाइल को हुकूमत अकेले तनहा हल दी, हमें प्राइवेट सेक्टर के साथ पार्टनरशिप करनी है। और ये चीज़ आपको दिखाती है कि हुकूमत सिक्योरिटी, लॉ एंड ऑर्डर, रेगुलेशन, जस्टिस एंड सोशल सर्विसेज जो उसके बुनियादी फ़र्ज़ है वो करेगी। और जो इंफ्रास्ट्रक्चर, एजुकेशन, हेल्थ है, इसमें दोनों पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर मिलकर काम करेंगे। और वैल्यू एडेड एंड कंपेटिटिव इकॉनमी, एक्सपोर्ट ग्रोथ और कंट्रीब्यूशन टू टैक्सेस, ये प्राइवेट सेक्टर का फ़र्ज़ है कि वो इसमें हमारा हाथ बटाएगा। और यूं पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर मिलकर इंशाअल्लाह ताला 5 ईज़ को एक हकीकत में ढालेंगे। नेक्स्ट, इसी तरह आखिर में ख़वातीन और हज़रात, इम्प्लीमेंटेशन प्लान, मॉनिटरिंग, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की ट्रैकिंग का निज़ाम है, स्टेक होल्डर इंगेजमेंट एंड फीडबैक का होगा। लेकिन 2 चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वी आर ऑल्सो स्टार्टिंग ए चैम्पियंस ऑफ रिफॉर्म प्रोग्राम, जिसमें हर वो पाकिस्तानी, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर से है, चाहे वो बैरून मुल्क मुकीम है, अगर उसके पास कोई सलाहियत है और वो पाकिस्तान में कंट्रीब्यूट करना चाहता है, तो वो इस नेटवर्क के साथ हमारे साथ मिलकर पाकिस्तान में अपने तजुर्बे को शेयर कर सकता है और पाकिस्तान की तरक्की में अपना हिस्सा डाल सकता है। और ये चैम्पियंस ऑफ रिफॉर्म का नेटवर्क जो है, ये पाकिस्तान के हर हुनरमंद, टैलेंटेड पाकिस्तानी के लिए एक दावत है कि वो आए और इस प्रोग्राम के अंदर शामिल हो। और साथ ही साथ हम पाकिस्तान सेंटिनियल लैब कायम कर रहे हैं कि अगले 1 साल में हम पाकिस्तान के टॉप माइंड्स के साथ मिलकर 1 साल के बाद पाकिस्तान विजन 2047 का ऐलान करेंगे कि पाकिस्तान 2047 में जब 100 साल का होगा तो वो कहाँ होगा और उसका क्या रोड मैप होगा। और ये सेंटेनियल लैब के अंदर हम
پرائیویٹ سیکٹر اور تمام شعبوں کے ساتھ مل کر ایکیڈیمیا، ہمارے ایکسپرٹس، پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے ان سے مل کے کام کریں گے. نیکسٹ. تو آخر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اقبال اور قائد کے اس فرمودات سے. اقبال نے کہا کہ میسر آتی ہے فرصت فقط غلاموں کو، نہیں ہے بندہ حر کے لیے جہاں میں فراغ. اور قائد اعظم نے اقبال کے اس شعر کی تشریح یوں کی، کام کام اور کام. تو خواتین و حضرات، آئیے آج ہم سب مل کر عہد کریں کہ پاکستان کو قائد اور اقبال اور 24 کروڑ عوام کے خوابوں کی امیدوں کا مرکز بنانے کے لیے اپنی ہر صلاحیت وقف کریں گے اور ٹیم پاکستان بن کے کام کریں گے. پاکستان زندہ باد. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.